الرحمن الرحیم السلام علیکم نوید احمد آپ کی خدمت میں حاضر ہے امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے تو آج کا بلاگ کرتے ہیں جی شروع الحمدللہ دکان کھول لی تھی ناشتہ بھی کر لیا تو آج ڈالز آپ کو شو کریں گے پرائز کے ساتھ تو اگر ویڈیو اچھی لگے ویڈیو کو لائک کر دیں چینل کو سبسکرائب کر دیں جی تو یہ باربی فیس سوفیا فروزن باربی اس کے علاوہ موکسی رپنزل ہر قسم کے فیس بیوٹی فیس ان کو میک اپ کیا جاتا ہے ان کے ہیئر ڈریس کیے جاتے ہیں یہ سارے فیس لگے ہیں یہ تقریباً سٹارٹ ہوتے ہیں جی 1990 سے لے کر 3600 تک یہاں پہ جی بھی بیوٹی سیٹ آ گیا یہاں پہ مانسٹر آئی باقی موکسی وغیرہ باربی یہ ساری لو پرائز میں ڈالز ہیں یہ دیکھ سکتے ہیں یہ باربی کا چھوٹا سا فیس ہے 790 آئی تھنک یہاں پہ یہ ساری ڈالز وغیرہ لگی ہوئی ہیں اس میں فروزن بھی ہے باربی کی بھی ہے لو رینج میں یہاں پہ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ لو رینج میں باربی کی ڈالز ہیں یہاں پہ سنو وائٹ بھی ہے اور باقی اس طرح مانسٹر آئی وغیرہ یہ اس طرح کی یہ ساری L.O.L ڈالز یہاں پہ جی کاسٹیوم سٹارٹ ہو جاتے ہیں سپر مین اسپائڈر مین کیپٹن امریکہ بین 10 اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے کوسٹیوم سپر ہیروز کے تقریباً تمام کوسٹیوم موجود ہیں بیوٹی سیٹ مائی لٹل پونی وغیرہ یہ ساری اس طرح کی یہ بیوٹی سیٹ وغیرہ یہاں پہ لگے ہوئے ہیں پلر کے ساتھ اوپر یہاں پہ جی یہ ڈال ہاؤس تقریباً 3 سے 4 پیس رہ گئے ہیں ابھی ورائٹیز کی کم ہو گئی ہے یہاں پہ جی یہ سٹارٹ ہو جاتے ہیں ڈریسنگ ٹیبل بچیوں کے یہ تقریباً 5 سے 9000 کی رینج میں چھوٹے بڑے ود اسٹول یہاں پہ جب بھی اسٹارٹ ہو جاتا ہے باربی ڈالز یہ لو رینج میں بھی ہیں اور ہائی رینج میں بھی ہیں یہاں پہ جی یہ تقریباً شروع ہوتی ہیں 2500 سے لے کر 7500 تک کی رینج میں مختلف قسم کی باربی ڈالز ہمارے پاس اویلیبل ہیں یہ تقریباً 50 سے 55 ڈفرینٹ ڈالز ہیں صرف باربی کی اس میں لو پرائز میں بھی ہیں اور ہائی رینج میں بھی ہیں جو بھی آپ کو بائی کرنا ہو آپ کو یہاں سے اویلیبل ہوگا اس کے علاوہ فروزن ہے رپنزل ابھی شارٹ ہے فی الحال یہ لو پرائز میں 2500 کی رینج میں تھی یہ جو ابھی آپ نے دیکھی ہے باقی یہ اس طرح کی یہ باربی ہے یہ تقریباً سارے ہیں ہر قسم کی ڈالز آپ کو مل جائیں گے اوریجنل ڈالز ہیں اچھی کوالٹی میں ہالیڈے باربی اس کے علاوہ بریٹس بھی ہے بریٹس میں بھی کافی ورائٹی ہے اس کے علاوہ چھوٹے بیبی ڈالز ہیں یہاں پہ یہ 1590 18 لوبیا قیمہ اور چٹنی مکس ساتھ میں ڈبل روٹی چلیے جی کھاتے ہیں کھانا یونس بھائی کے ساتھ